अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आज जो है हम हमारे इस वीडियो में आपकी मज़मून उर्दू बाल भारती की किताब से सबक नंबर 8 बहादुर बच्चे पढ़ेंगे। बच्चों, इस सबक के मुसन्निफ़ का नाम सरफराज आरजू है। सबक शुरू करने से पहले आइए हम मुसन्निफ़ के बारे में थोड़ा सा तारुफ देख लेते हैं। पैदाइश 2 सितंबर 1956। सरफराज आरजू मुंबई में पैदा हुए। गुज़िश्ता 35 वर्षों से वो सहाफ़त, अदब और मुख्तलिफ़ तालीमी और समाजी इदारों से वाबस्ता है। हमारे मुल्क में जो बच्चे गैर मामूली बहादुरी का मुज़ाहरा करते हैं उनकी बहुत कद्र की जाती है। अखबारात में उनकी तस्वीरें छपती हैं और उनके कारनामों का ज़िक्र किया जाता है। अवामी जलसों में उनकी हिम्मत अफजाई की जाती है। इस सबक में मज़मून निगार ने ऐसे चंद बच्चों के सच्चे वाक़यात बयान किए हैं जिनकी गैर मामूली हिम्मत और बेमिसाल बहादुरी की वजह से उन्हें सदर जमहूरिया के हाथों इनामात से नवाजा गया। बच्चों, जैसे इस तारुफ में ही हमको बताया गया है कि हम जो इस सबक में चंद ऐसे बहादुर बच्चों के बारे में मालूमात हासिल करेंगे जिनके कामों की वजह से उन्हें जो है हमारे सदर जमहूरिया के हाथों से इनामात से नवाजा गया। उनके अखबारात में तस्वीरें छपी और उनके कारनामों को बयान किया गया है। बच्चों, हम इस सबक में जो है कुल 4 बच्चों के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। ऐसे 4 बच्चों की कहानी पढ़ेंगे जिनकी बहादुरी की वजह से जो है उनको इनामात मिले हैं। तो पहला बच्चा है हमारे ही शहर मुंबई से अस्मा। दूसरा बच्चा है राजस्थान से सुधीर। तीसरा बच्चा है जलगांव से तालिब इल्म संतोष। और चौथा बच्ची जो है वो आप ही की तरह पंजुम जमात की एक तालिब इल्म है जिसका नाम है अनीता और वो मध्य प्रदेश में है। बच्चों, आज के हमारे इस वीडियो में हम सिर्फ 2 बच्चों के बारे में मालूमात देखेंगे। पहला बच्चा अस्मा और दूसरा बच्चा सुधीर। चलाइए हम सबक की जानिब चलते हैं। मुंबई में तेज़ बारिश से कभी कभी सैलाबी सूरत पैदा हो जाती है। लोगों का बाहर निकलना मुश्किल होता है। मुंबई के मानखुर्द इलाके में चिल्ड्रन एड सोसाइटी नामी इदारा बच्चों के लिए एक बाल घर चलाता है। एक दिन लगातार बारिश हो रही थी। बाहर पानी की सतह बढ़ती जा रही थी, इसलिए बाल घर के बच्चे एक कमरे में सहमे हुए बैठे थे। इन बच्चों में अस्मा भी शामिल थी, जिसे दूसरे बच्चे दीदी कहकर पुकारते थे। अस्मा को खदशा महसूस हुआ कि पानी अगर इसी तरह बढ़ता रहा तो सब बच्चे डूब जाएंगे। बच्चों, अस्मा जो है मुंबई की रहने वाली है। यहाँ पर जो है हमारे शहर में एक दिन का वाक़या बयान किया गया है कि जिस दिन बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। इतनी तेज़ बारिश थी कि सैलाब की तरह लग रहा था। चारों तरफ पानी ही पानी, सैलाबी सूरत पैदा हो गई थी। अस्मा जो है एक मानखुर्द, हमारे मुंबई का ही एक जगह है जो जिसका नाम मानखुर्द। मानखुर्द के इलाके में एक चिल्ड्रन एड सोसाइटी नामी इदारा है, बाल घर यानी यतीम खाना, जहाँ पे यतीम जो बच्चे होते हैं वो इस बाल घर में रहते हैं। तो वहाँ पर वो अस्मा नामी बच्ची रहती थी जिसे दूसरे बच्चे जो है दीदी कहकर पुकारते थे। तो अस्मा को जो खदशा था, यानी उसे इस बात का ख़तरा था कि अगर पानी इसी तरह बढ़ता गया तो बच्चे जो है डूब जाएंगे। ये ख्याल आते ही वो उठ खड़ी हुई। उसने 2 छोटे बच्चों को कंधों पर बिठाया और कीचड़ भरे पानी में उतर पड़ी। उसे तैरना नहीं आता था, इसके बावजूद गले तक ऊंचे पानी में आहिस्ता आहिस्ता चलकर उसने उन दोनों बच्चों को महफूज मकाम पर पहुंचा दिया। यानी जब अस्मा को ख़तरा लाहक हुआ कि बच्चे जो है पानी में डूब जाएंगे, तो ये ख्याल आते ही उसने 2 छोटे बच्चों को अपने दोनों कंधों पर बिठाया और अपनी जान की परवाह ना करते हुए, पानी की सतह को ना देखते हुए वो कीचड़ भरे पानी में उतर गई और उनको ऐसी जगह, महफूज मकाम यानी महफूज जगह, ऐसी जगह जहाँ पर बच्चों को जो है किसी भी किस्म का ख़तरा ना हो, इस तरह अस्मा ने जो है उन 2 छोटे बच्चों को अपने कंधे पर बिठाकर उस महफूज मकाम पर पहुँचा दिया। अस्मा दूसरे बच्चों को ले जाने के लिए बार बार चक्कर लगाती रही। इस तरह उसने 40 बच्चों को अपने कंधों पर बिठाकर खतरे से बाहर निकाला। इस तरह जो है 2-2 बच्चों को लेकर जो है अस्मा ने जो कुल 40 बच्चे थे उनको जो है 20 मरतबा चक्कर लगाकर महफूज जगह पर पहुंचाया।
یتیم خانے میں پلنے والی اس بہادر بچی نے ہر بار اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر دوسرے بچوں کی جان بچائی اور ہمت اور قربانی کی ایک عمدہ مثال قائم کی۔ تو اس یتیم خانے میں پلنے والی اسما نامی بچی نے جو ہے اس یتیم خانے کے دوسرے دیگر 40 بچوں کی جان بچائی، وہ بچے جو پہلے سے ہی یتیم تھے۔ اس طرح اسما نے جو ہے اپنی بہادری کا کام کیا اور بہادری کا مظاہرہ دکھایا۔ اب ہم چلتے ہیں دوسرے بچے کی جانب۔ آئیے دیکھتے ہیں راجستھان کے ہمارے سدھیر نے کیا بہادری کا کام کیا۔ ممبئی کی اسما کی طرح راجستھان کے ایک 15 سالہ لڑکے سدھیر کی کہانی بھی بڑی ولولہ انگیز ہے۔ ایک رات وہ اپنے گھر میں بیٹھا تھا، اچانک بجلی چلی گئی اور پورا علاقہ اندھیرے میں ڈوب گیا۔ کس وقت کی بات ہے یہ؟ رات کی، کہ سدھیر جو ہے اپنے گھر میں بیٹھا تھا کہ اچانک بجلی چلی گئی اور پورا علاقہ کیا ہو گیا، اندھیرے میں ڈوب گیا۔ ایک تو رات کا وقت تھا اور اوپر سے بجلی بھی چلی گئی، جس کی وجہ سے پورے ہی علاقے میں اندھیرا تھا۔ اسی وقت پڑوس سے کچھ عورتوں کے چیخنے چلانے کی آوازیں سنائی دی۔ وہاں خوب تیز روشنی بھی دکھائی دے رہی تھی۔ سدھیر کی سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ روشنی کیسی ہے۔ آوازوں کے ساتھ اسی وقت جو ہے جب سدھیر کے گھر کی لائٹ چلی گئی تھی، ان کے پورے علاقے کی لائٹ چلی گئی تھی، اسی وقت سدھیر کو جو ہے اچانک کچھ عورتوں کی جو چیخنے کی رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا یہ آوازیں کہاں سے آ رہی تھی۔ جب اس نے دیکھا تو اسی کے پڑوس کے گھر سے وہ آوازیں آ رہی تھی اور وہاں پر جو خوب تیز روشنی بھی دکھائی دے رہی تھی۔ سدھیر کی سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ روشنی کیسی ہے۔ اس نے اپنے گھر کی دیوار سے چھلانگ لگائی اور پڑوس کے گھر میں پہنچ گیا۔ وہاں چاروں طرف دھواں پھیلا ہوا تھا اور کمرہ بھی بے حد گرم تھا۔ سدھیر نے دیکھا ایک کونے میں 4 عورتیں ڈری سہمی بیٹھی ہیں۔ وہ دھوئیں کی وجہ سے بار بار کھانس رہی ہے اور مدد کے لیے چلا رہی ہے۔ جب سدھیر کو آوازیں سنائی دینے لگی، روشنی دکھائی دینے لگی، تو اس نے اپنی گھر کی دیوار سے چھلانگ لگائی اور پڑوس کے گھر میں پہنچ گیا۔ وہاں جا کر سدھیر کیا دیکھتا ہے کہ چاروں طرف دھواں ہی دھواں پھیلا ہوا ہے اور کمرہ بھی جو ہے بے حد گرم ہو گیا ہے، اور ایک کونے میں جو 4 ڈری سہمی عورتیں بیٹھی تھی وہ دھوئیں کی وجہ سے بار بار کھانس رہی تھی اور اپنی جان بچانے کے لیے مدد مانگ رہی تھی اور مدد کے لیے وہ چلا رہی تھی۔ کمرے کے وسط میں یعنی درمیان میں کمرے کے وسط میں رکھی ہوئی گیس بتی سے شعلے بلند ہو رہے تھے۔ اس کے قریب ہی ایک سلنڈر رکھا ہوا تھا۔ اسے دیکھ کر سدھیر کو اندیشہ ہوا کہ گیس بتی کبھی بھی پھٹ سکتی ہے۔ کمرے میں کیا دیکھا کہ کمرے کے ہی درمیان میں ایک گیس بتی جل رہی ہے اور اس گیس بتی سے جو شعلے بڑے بڑے شعلے نکل رہے تھے، اور اس گیس بتی کے قریب میں ہی ایک گیس سلنڈر رکھا ہوا تھا، اور سدھیر کو یہ اندیشہ تھا کہ گیس بتی کبھی بھی پھٹ سکتی ہے۔ اگر اس کی آگ نے گیس سلنڈر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تو بڑی تباہی آ جائیں گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ گیس سلنڈر کتنا خطرناک ہوتا ہے، تو سدھیر کو بھی یہی لگا کہ اگر وہ گیس سلنڈر میں آگ لگ جاتی ہے تو بڑی تباہی مچ جائیں گی۔ اس نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے جلتی ہوئی گیس بتی کو اٹھایا، دوڑتا ہوا کمرے سے باہر نکلا اور اسے دور پھینک دیا۔ کیا کیا سدھیر نے؟ اس جلتی ہوئی گیس بتی کو اٹھایا، دوڑتا ہوا کمرے کے باہر گیا اور اس کو لے جا کر دور پھینک دیا۔ اس کے بعد وہ انتہائی پھرتی سے باہر سے مٹی لا کر کمرے کی آگ پر ڈالتا گیا اور اسے بجھانے میں کامیاب ہو گیا۔ آخرکار سدھیر کی محنت رنگ لائی۔ اس نے جو ہے اس گیس بتی کو بھی اس کمرے سے نکال کر باہر پھینک دیا، اور اس جو آگ لگی ہوئی تھی باہر سے مٹی لا کر اس نے اس آگ پر ڈالا، جس طرح سے وہ آگ کو قابو میں پانے میں کامیاب ہو گیا اور آگ جو ہے مکمل طور پر بجھ گئی۔ اس دوران میں وہاں لوگوں کی بھیڑ جمع ہو چکی تھی۔ سب سدھیر کی تعریف کر رہے تھے۔ اس کی حاضر دماغی اور بہادری سے نہ صرف 4 عورتوں کی جان بچ گئی بلکہ پورا محلہ ایک بڑے نقصان سے بچ گیا۔ سدھیر کی بہادری کی وجہ سے، اس کی حاضر دماغی کی وجہ سے نہ صرف وہ 4 عورتیں بچی بلکہ پورا محلہ جو ہے آگ کی لپیٹ میں آنے سے بچ گیا۔ تو ہم نے دیکھا کس طرح اسما نے جو ہے 40 یتیم بچوں کی جان بچائی
اور دوسرے بچے سدھیر نے جو ہے اپنے پورے محلے کو ایک بڑے نقصان سے بچایا۔ تو بچوں آج کے اس ویڈیو میں ہم نے جو ہے ہمارے سبق بہادر بچوں سے جو ہے 2 بچوں کے بارے میں پڑھا۔ ابھی ہم اس کے اگلے ویڈیو کے اگلے حصے میں جو ہے بقیہ 2 بچوں کے کہانی کے بارے میں پڑھیں گے۔ اللہ حافظ۔